خالق کائنات جل جلالہ 20ویں پارے میں واضح طور پر اس چیز کی نشاندہی کر کے اللہ تعالیٰ جھنجھوڑتا ہے، کیا لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ ہم صرف ایمان لے آئے تو یہ ہی کافی ہے؟ ایمان سے تو داخلہ ملا ہے کلاس میں، آگے اس سے پھر نصاب ہے، جس نصاب کو پڑھنا ہے۔ یہ سورہ عنکبوت کی پہلی آیت، احاسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا، کچھ سے تو آمنا ہی نہیں کہا جاتا، جتنے بھی اسلام سے باہر ہیں وہ آمنا انہوں نے نہیں کہا، ابو جال کا طبقہ وہ آمنا نہ کہہ سکے، لیکن آمنا کہنے والوں کو رب آگے جوڑ رہا ہے، اور یہ ہمارا نصاب ہے، ہم آمنا کہنے والے ہیں۔ احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا، کہ وہ یہ کہہ دے کہ ہم ایمان لے آئے، اس پر انہیں چھوڑ دیا جائے گا کہ آگے تمہاری کوئی ڈیوٹی نہیں، بس تمہارا کام پورا ہو گیا، تم نے آمنا جو کہہ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسا نہیں، وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، ہو ہی نہیں سکتا آمنا ہو اور آزمائش نہ ہو، آزمائش ضرور ہوگی۔ اور پھر یہ ہے کہ آگے انسان جس کلاس کا سٹوڈنٹ ہے، پیپر تو اسی کا ہی ہونا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزمائش کربلا والی ہے، ہم جو چھوٹے چھوٹے ہیں ہماری آزمائشیں ہمارے لحاظ سے ہیں، مگر یہ دین ایمان چھپ نہیں سکتا کہ کوئی کہے کہ میں دین بھی رکھوں اور چھپا کے بھی رکھوں، نہیں، جس ماحول میں ہوگے ظہر کے وقت دین بولے گا، عصر کے وقت دین بولے گا، وضو کرنے کے لیے دین بولے گا، غسل کرنے کے لیے دین بولے گا، تراوی کے لیے دین بولے گا، یعنی ساتھ رہنے والے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ مسلمان کا کسی کو پتہ نہ چلے ارد گرد والوں کو کہ یہ ہے کیا۔ مسلمانی ہوتی تب ہے کہ پتہ چل جاتا ہے ارد گردوں کو۔ اور پھر کچھ وہ معاملات ہیں کہ جن میں چار دیواری کے اندر نہیں، اسلام چوک میں کھڑا ہو کے بولتا ہے، یہ جماعت ہے، یہ جمعہ ہے، یہ نماز عید ہے، یہ جہاد ہے۔